بابا سید زرغام عباس بخاری خطاب فرمائیں گے، یہ اعلان سماعت فرما لیں۔ کربلا دربار شاہ شمس میں سید حسنین علی بخاری و قزلباش برادران کے زیر اہتمام یکم محرم سے عشرہ محرم کی مجالس روزانہ 3 بجے شروع ہوں گی۔ ان مجالس سے ذاکر آل محمد سید عدنان صابر آف بہل 5 بجے شام خطاب فرمائیں گے۔ مومنین سے شرکت کی استدعا ہے، اور انشاءاللہ کل رات کو امام برگہ جوادیہ میں 8 بجے شب مجلس کا آغاز ہوگا، 9 بجے جناب علامہ عاقل رضا زیدی اور 10 بجے جناب شوکت رضا شوکت خطاب فرمائیں گے۔ مومنین سے شرکت کی استدعا ہے۔ تشریف لاتے ہیں جناب منتظر مہدی، اور ان کے بعد جناب بابا سید زرغام عباس بخاری۔ دعائے ظہور امام زمان علیہ السلام۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کن ولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعت وفی کل ساعت من سطل والنہار ولی وحفظا وقائدا ونصرا ودلیلا وعینا اطاعت اس کی نبور زکات عن وتمتعہ فیہا طویلا یا مقلب القلوب ثبت قلوب للدین بحق دمر مظلوم اللهم فل بنا ما انت احلو ولا تفل بنا ما نحن احلو اللهم صل على محمد وعلى محمد الہی مجلس اعضاء قبول و منظور فرما، الہی بحق سیدہ سلام اللہ علیہا بانی صفی آزاد رزق مال جان وقت لاج اضافہ فرما، الہی واسطہ ہے محمد و اہل بیت جڑے ہاتھ اس پاک صفی آزاد چھٹے نے نہ ہتھ نو کہندا محتاج نہ کرے، آمین۔ سب آواز بلند کو سائیں دا فرمان ہے، 24 گھنٹیاں چ کوئی ایسا ویلا ہوندا ہے جڑا قبولیت دا ویلا ہوندا ہے، الہی جڑے بیمار ہیں بیماری کربلا دا واسطہ شفا کاملہ عطا فرما، الہی واسطہ ہے محمد اہل بیت دا جڑے بے روزگار ہیں امام رضا بادشاہ دے خزانے چوں رزق کی کثیر عطا فرما، الہی واسطہ ہے محمد اہل بیت دا مہدی خان صاحب علی خان صاحب اور جنہاں دے نام مینوں نہیں آندے دیگر خاندان دے افراد ہیں، مالک امام زمان علیہ السلام انہاں نوں کہندا محتاج نہ کرے، الہی واسطہ ہے محمد اہل بیت دا 1400 سال گزر گئی ہے گزر جانی ہے، بکھاؤ ویلا بکھاؤ دن قرآن دی شاہی ہوئے ساڑھے بار میں آقا دی بادشاہی ہوئے، الہی ساڑھے وارث حقیقی حجت خدا قائم آل محمد ظہور جلد جلد فرما۔ ایک سروات ایسی پڑھیں کہ دعائیں مستجاب ہو جائیں۔ بانی صفی ازا کے وسط رسے تو سلامتی کی خاطر باواز بلند سلوات پڑھو، ایک سلوات ایسی پڑھیں کہ آپ کے میرے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف ہو جائیں۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجہ، صحیح اگر اونچی سلوات ایک ڈھیلی جی سلوات تو ہے، دل میں ہو بغض فاطمہ زبان پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ، بھائی میں نے مجلس کا آغاز کر دیا، فقط 2 لائنیں پڑھ کے چیک کروں گا، اپنے گھر کھڑا ہوں بانی کی حیثیت سے کھڑا ہوں، فقط 2 لائنیں پڑھ کے چیک کروں گا قبلہ کتنا پڑھنا ہے، میں نے ٹائم کی پابندی نہیں ہے لیکن یہ 2 لائنیں پڑھ کے چیک کروں گا میں نے کتنا پڑھنا ہے۔ دل میں ہو بغض فاطمہ زباں پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ، 1000 سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت بطول کی، کیڑا شیعہ جدا ہاتھ تھلیا، کیڑا شیعہ جدا ہاتھ تھلیا،
صدقے جاواں، میں صدقے جاواں، دل میں ہو بغض فاطمہ، زباں پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ، ہزار سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت بطول کی۔ بابا جان تہاڈی واہ واہ سن کے اس ٹائم چ اتنی داد، میں تہانوں سلام پیش کر رہا، یہ چار لائنا میں تہاڈی نظر کر لگا کہ جب بھی لب کھولے ہیں زہرا تیری مدحت کے لیے، یوں لگا بیٹھا ہوں قرآن کی تلاوت کے لیے، جن زمینوں پہ قدم رکھے تھے تو نے اے بی بی وہ زمینیں بھی اٹھا لی گئی جنت کے لیے۔ ایو ہائے، میں صدقے نہ ہاتھاں دی خیر ہوئے، ان ہاتھاں دی خیر ہوئے خاصا مزین بھائی، امام زمانہ تہانوں سلامت رکھے۔ ہائے ہائے ہائے، جن زمینوں پہ قدم رکھے تھے تو نے اے بی بی وہ زمینیں بھی اٹھا لی گئیں جنت کے لیے، جن زمینوں پہ قدم رکھے، انسانیت بسی ہے دین اصول میں، اچھا اور قرآن بس گیا ہے آل رسول میں، ارے روح القدس کے تو القاب دے سمجھ، کوئی تو علی چھپا ہے نہ پردہ بطول میں۔ اچھا اچھا، کھڑے ہوئے چار لائنا پھر تہاڈی نظر کرا، نہ کھڑے ہو کے انج مزہ ہی نہیں آنا۔ وہی کے بھیس میں الفاظ کے مسلے پر یہ پنج تن کا قصیدہ نماز پڑھتا ہے، اے فاطمہ تیری کچی لہت کا رخ کر کے نبی کا آج بھی روزہ نماز پڑھتا ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، صدقے نہ ہتھاں دی خیر ہوئے، یہ جھیڑتا پیا، جس کی ضیاء علی ہے بابا رسول ہے، ارے دونوں جہان کم ہے فقط بی بی کی شان میں، باغ حدت تو اس کے قدموں کی دھول ہے۔ انہیں تھے کھلو جاؤ پھر، ہاں ہاں ہاں، تسی چھیڑ دے پہ ہو نا کہ محشر میں مریدوں سے یہ استاد کہیں گے ہم خود ہیں پریشان، تمہیں اپنی پڑی ہے، جائیں تو کدھر جائیں، حق چھینا تھا جس کا دروازہ ہے جنت پہ وہی بی بی کھڑی ہے۔ ہائے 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 ہائے، میں صدقے جاواں، ہتھاں دی خیر ہوئے، مزین بھائی یہ ہاتھ سلامت ہے خاصا، جائیں تو کدھر جائیں، تسی جنی واری اٹھنا ہے میں اونی واری تواڈے اتوں آنا ہے، جائیں تو کدھر جائیں، حق چھینا تھا جس کا دروازہ جنت پہ، پچھلے سیرا لایا انہیں نعرہ لوایا انہیں پچھلے انجل کیتا ہے، تو انہوں پتہ ہی نہیں روڈ تے مجلس ہے، اس نعرے دا فائدہ کیا ہے، نعرہ انج لاؤ، آپ سے پہلے بے شک کوئی شے نہ تھی، کعبہ کا حسین تیری ادا فاطمہ، تیری عظمت شجاعت بتاؤں میں کیا، مولا عباس تیری دعا فاطمہ، تیری دہلیز پہ وہ کھڑا کیا رہا، بن گیا وہ وفا کا خدا فاطمہ، تیرے صدقے میں یہ دو جہاں بن گئے، تم کو سجدہ کرے کربلا۔ بہ کیوں جاندے ہو، بہ کیوں جاندے ہو، فٹافٹ بہ کے جاندے ہو، کہ کیا ہے رب اکبر نے کہیں بھی ذکر جب تیرا، کہیں عطرت کہیں عصمت کہیں تطہیر دی لکھا، کہیں عطرت کہیں عصمت کہیں تطہیر دی لکھا، اسے معلوم تھا اس کو ہر انسان نے چھونا ہے، جب ہی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا نہیں لکھا۔ اوئے ہوئے ہوئے، او میں صدقے علی بھائی کیڑی جنت چ بلا لے، صدقے صدقے خاص ہے، میں صدقے نہ ہاتھاں دی خیر ہوئے، پاک سیدہ ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ کرے، جی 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 جی، بادشاہ لکھ باری لکھ باری، اسے معلوم تھا اس کو ہر انسان نے چھونا ہے، جب ہی تو اس نے قرآن میں پچھلے ہیں لکھی تھا، اگلی دو لائنیں میں آپ کی نظر کرنے لگا ہوں، بتاؤں عصمت فاطمہ کیا ہے، اس پہ بولنا واجب نہیں عجب ہے، کہ تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا، زہرا تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی سزا ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، او میں صدقے جاواں، اوئے ہوئے، میں صدقے جاواں، میں صدقے جاواں، تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا، زہرا تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی سزا ہے۔ مزین بھائی یہ مقام فاطمہ ہے، ہماری کیا اوقات کہ رسول کی بیٹی کا مقام بتائیں، جن کا مقام خود رب ذوالجلال بتاتا ہے، ہاں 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 ہاں،
हिजाब खुदा है, इमाम जमाना सलामत रखे, हूं तो नहीं तुसी उठना। चलो ठीक हो, हूँ नारा इंजदा सुनाओ, पता चले जेडे ओबर ते जा रहे ना इधर उधर उबर। ना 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 पिछलो फिर ऐसे की है, चार लाइना पढ़ के फिर तुसी नारा सुना सो। साई साई आप मुझे 100 बार छेड़े, मैं 100 बार छेड़ू के बस किनारा है इधर में जोर है सा जो मुनकर का कलेजा ही फाड़ देता है। हाय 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 बस किनारा है इधर में जोर है ऐसा खान साहब जो मुनकर का कलेजा ही फाड़ देता है। अली के बुक्स को दिल से निकाल दे वरना अली का बुक्स और शक्लें बिगाड़ देता है। हाय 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 और मैं सदके ये बात है, ये मयारे समाद है मुल्तान का। ये मयार है मुल्तान का, ये बैठ के दाद देते हैं लेकिन दाद यहां से देते हैं। जदों एक खलोते बंदा मशकूक है, हाँ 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 हाँ, क्योंकि ये इधर से आजादार हैं, ये इधर से दो नंबरी नहीं है ना इधर। जाकिर हुसैन की इज्जत, जिक्र की इज्जत, हाँ हाँ हाँ, मौला आप लोगों को सलामत रखे, ऐसे ही बात है। इमाम जमाना सलामत रखे कि तुम्हारी जहनी नफासत की दाद देते हैं, तुम्हारे प्यार उल्फत की दाद देते हैं, जब ही लगाते हो नारा तो अशफल मलकू तुम्हारी माँ की शराफत की दाद देते हैं। आपकी सलाम ऐसे ले ऐसे ले, तो मैं हाथ उठा के बोला बोला हूं की पढ़िए, गल तो मुक गई इतने। औज बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल्लाकिबातु लिल मुत्तकीन जन्नतु लिल मुहिदीन बिदात बाबा जिबन सलावा। अली भाई आपने जिस कसीदे का बोला है, मैं उससे पहले एक कसीदा पढ़ना चाह रहा हूँ। हाँ हाँ, आपने जो मौजू बताया मैंने वो मौजू ही छेड़ा है, लेकिन ये प्यार मोहब्बत देख के मेरा दिल बन गया एक अपनी पसंद का कसीदा पढ़ूं। हालांकि फरमाइश इस दी भी आई, लेकिन चलो मैं अपनी मर्जी नल पढ़दा कसीदा। पाकिस्तान बने 14 दे सदके 14 अगस्त नो, 14 अगस्त के हवाले से 14 अगस्त को ही मैंने कलाम पढ़ा। पूरी दुनिया में कम से कम 3 से 4 लाख बंदों ने, अब भाई साउंड दी आवाज़ खोल मेरा चैनल, 3 से 4 लाख लोगों ने ये कलाम सुना और उसके बाद जो दुआएं दी वो मैं आपको बता नहीं सकता। मैं पहली लाइन पढ़ने लगा हूँ, है वतन में आजादी की हयात 14 से, केड़ा हाथ लेना हाथां दी खैर वे गोल भाई, ये हाथ सलामत रहे। है वतन में आजादी की हयात 14 से, है वतन में आजादी की हयात 14 से, कायदे ने पाई है ये खैरात 14 से। आए हाय हाय, ये हाथ सलामत है खान साहब, अली भाई ये हाथ सलामत रहे। ओए होए होए सदके जावा,
امام زمانہ سلامت رکھے. قائدے نے پائی یہ خیرات چودہ سے. مزین بھائی ایڈا وڈا شیر پڑھ لگا. عرض پاک کی خاطر پیش کی جو تجویزیں جو لکھی ہیں بانی لے. ان تو پچھوں فرنٹ ملے ہی آگے ان اللہ دا واسطہ بولی نہیں. عرض پاک کی خاطر پیش کی جو تجویزیں جو لکھی ہیں پانی لے ساری وہ تحریریں قائد نے پائے ہیں وہ نکات چودہ سے. آئے ہائے ہائے او میں سارے بالا سارے بالا. اوئے ہوئے ہاں صاحب یہ حال سلامت مولا آپ کو سلامت رکھے. جی جی بس آپ اوئے ہوئے اچھا ذرا کھلو جاؤ میں وارڈ والا شیر سنا وا تھانوں. اتنے نہ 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 تھانوں قسم ہے اے شیر تواڈی نظر ایڈا وڈا نعرہ لایا تے شیر بھی تے وڈا تواڈی نظر ہی کرنا چاہیے نا. دسنا چاہنے ہیں اسا انہاں نوں دتا کیا ہے. سر اٹھاؤ حلال. ہم سے ملا تم کو قوم کا مسیحا ہے مذہب میں قائد بھی سن لو کہ شیعہ ہے. میں صدقے میں صدقے انہیں ہاتھاں دکھا رہا ہوئے. اوئے ہوئے جی جی آپ کی سلامتی ہے. انہیں ہاتھاں دکھا رہا ہوئے مزین بھائی ہاتھ کسی کے محتاج نہ ہو. ہم سے ملا تم کو قوم کا مسیحا ہے مذہب میں قائد بھی سن لو کہ شیعہ ہے. شیعوں کی بڑھتی ہے ہر بات چودہ سے ہے وطن آزادی کی حیات چودہ سے. آئے ہائے ہائے اللہ اکبر. یہ قائد اعظم کی جی جی تاریخ کے حوالے سے آج میں جتنا بھی پڑھوں گا تاریخ کے حوالے سے پڑھوں گا نا بھائی. امام حسین نے ہمیں جہاں کی مزدوریوں سے بچا کے اپنے محکمے میں بھرتی کی ہے. پچھلے دن نظر شیئر کر لوں گا جنہیں انجن پہ کر دیں. میں فوج کو خراج تحصیل پیش کرنے لگا ہوں. سر اٹھاؤ حلال. بیٹھ جا بیٹھ جا. سر اٹھاؤ حلال. پاک سرزمین کی شان ہی ایمان حیدر ہے فوج میں جو ہے اعلی وہ نشان حیدر. او میں صدقے ہاتھ اٹھا کے حیدر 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 حیدر. بھائی آپ کی سلامتی نا ہتھاں دی خیر. بہت شکریہ کے آئے ہائے ہائے مولا سلامت رکھے. اگلی سونے ٹائم ذرا تھوڑا ہے سنی جا گوں اگوں اگوں. جی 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 شہید کو ملتا ہے. یہ جعفر باقر دو بھائی ہیں ملتان آزاداری سے پورے دنیا میں یہ لائیو چلا رہے ہیں. بھائی جان آئی ریکویسٹ یو یہ میرا میسیج پوری دنیا پوری دنیا تک پھیلا دیجئے گا. یہ میری ریکویسٹ ہے آپ سے. بہت بڑا میسیج جو میں پوری قوم کو دینا چاہ رہا ہوں. سر اٹھاؤ حلال. اس سے بولنا واجب نہیں اوجب ہے خان صاحب. بہت بڑھیا. 17 مومنہ دی جھولی چھپان لگا. یہ خدا کی چاہتی ہے حال ہو یا ماضی ہو چھوڑ دو انہیں جن سے فاطمہ ناراضی ہو. میں صدقے جاواں
میں صدقے جاواں لکھواری یہ خدا کی چاہت ہے حال ہو یا ماضی ہو چھوڑ دو انہیں جن سے فاطمہ لا راضی ہو آ ملائے ہم یہ عدات چودہ سے ہے وطن میں آزادی کی حیات چودہ سے امام زمانہ سلامت رکھے اچھا چلے مولا آپ کی آپ عزاداروں کی زندگی ہوئے اللہ تھوڑے ماتمیاں دی زندگی ہوئے مولا کسی دا محتاج نہ کرے ابھی تو میں سٹارٹ ہوا ہوں ابھی تو موٹر وے پہ آنا ہے ہاں جی صحیح مولا آپ کو سلامت ہے کہ یہ ذکر کی وجہ سے ہے ہماری کوئی اوقات نہیں ہماری کوئی حیثیت نہیں ہمیں تو بس اتنا پتہ ہے کہ شہرت کے خزینے میرے قدموں میں پڑے ہیں اے الفت حیدر تیرے احسان بڑے ہیں یہ مدائے علی اور یہ لہجے کی روانی ارے لگتا ہے میری پشت پہ سلیمان کھڑے ہیں اوئے ہوئے امام زمانہ نہ ہتھاں نوں کسے دا محتاج نہ کرے باقر شاہ صاحب یہ ہاتھ امام زمانہ دے قدمہ تے لگ کر قصیدہ میرے بھائی نے حکم کیا میں بھائی کی فرمائش پہ قصیدہ جناب سیدہ کا پڑھنے لگا ہوں اور یہ قصیدہ بھی پوری دنیا میں اپنی مثال آپ ہے اور بہت بڑی تبلیغ ہے یہ قصیدہ پڑھیں قصیدہ فاطمہ مصطفیٰ کی بھائی جان آواز کھولیں وہ پچھلے بندے کہہ رہے ہیں ہمیں آواز نہیں پہنچ رہی ایسی بات ہے نا بھائی جان ایسا تھوڑی تو بھی تو تھوڑا تھوڑا گے آ جاؤ نا کچھ نہیں ہوتا تھوڑا فاطمہ مصطفیٰ کی زبان ہے اے میرے بھائی آخیا تین قصیدے کلیاں پڑھ لینا ہوں میری مجال نہیں کہ میں دو پڑھا ہوں میں تین ہی کلیاں پڑھ لینا فاطمہ مصطفیٰ کی زبان ہے فاطمہ مصطفیٰ کی زبان ہے فاطمہ مصطفیٰ کی زبان ہے قبلہ اگلی ستر تو گفٹ ہے خان صاحب پترا بیٹا تو اگلی ست اگلی لائن آپ کو گفٹ ہے تائید کر دے بھائی خان صاحب فاطمہ مصطفیٰ کی جس کے سچ پہ کھڑا کبریا ہے آئے ہائے ہائے اوئے ہوئے ہوئے او میں صدقے تیری واہ واہ تو قربان جاواں فاطمہ مصطفیٰ کی نا نا آرام نال جس کے سچ پہ کھڑا کبریا ہے اس کو جھٹلا دے جو بے حیا ہے باقر شاہ صاحب آج لندن میں موجود تھے جب میں نے یہ شعر پڑھا وہاں جو پینٹے والے تھے نا وہ بھی کھڑے ہو گئے تھے ایسے ہی بات ہے نا میں ملتان پڑھا لگا زرخیز زمین ہے شوکت رضا جیسے شاعر نے تھے سر اٹھاؤ حلالیو بہت بڑی سترہ تھوڑے حوالے کر لگا فاطمہ کی بنی ہے گواہی جس کے باعث خدا کی ہے شاہی جس مسلمان سے ہو یہ خفا تو اس سے بہتر تو ہے یہ عیسائی جن کے ذہنوں میں عیسیٰ خدا ہے وہ ذہن
فاطمہ کو جھکا ہے. اوئے ہوئے ہوئے او میں صدقے آئے ہائے ہائے. فاطمہ مصطفیٰ کی زباں ہے. اوئے ہوئے ہوئے فضائل حبیب فضائل حبیبی فضائل حبیبی بہت شکریہ فضائل حبیبی. مزین بھائی میں فضائل پڑھنے لگا بی بی دا فضائل پڑھیا اور بہت بڑی تاریخ تو پردہ اٹھانے لگا بہت بڑی تاریخ سے پردہ اٹھانے لگا آپ کا بیٹا فضائل ہے امیر ہاتھوے کو بی بی دا فضائل پڑھیا. خان صاحب لوگ سمجھتے ہیں پتہ نہیں سیدہ ایک باغوا سے دربار گئی ہے. آؤ آئی لنگا ہاؤس میں دسا کہ سیدہ کونین کس مقصد واسطے دربار گئی ہے. سر اٹھاؤ ہلالیو جس کے صدقے میں ہے یہ خدائی وہ فدک لے لباس یوں ہے آئی جن کے چہروں پہ لعنت لکھی ہے ان کی صورت ہمیں ہے دکھائی. اوئے ہوئے ہوئے او میں صدقے جاواں میں صدقے جاواں. اوئے ہوئے ہوئے سارے بول میں صدقے جاواں آپ کی سلام. بہت بڑی تاریخ تو پردہ اٹھاوا لگ. جس کے صدقے میں ہے یہ خدائی وہ فدک لے لباس یوں ہے آئی جن کے چہروں پہ لعنت لکھی ہے ان کی صورت ہمیں ہے دکھائی. کفر لس لس میں جس کی بھرا ہے فاطمہ سے گواہ پوچھتا ہے. آئے ہائے ہائے میں صدقے میں صدقے. جس کا شوہر خدا کا گواہ ہے فاطمہ. آپ کی سلامتی ہو بھائی آپ کی سلام. آپ کی سلامتی ہو. صدقے صدقے سبحان اللہ. ہائے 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 صدقے جاواں. اچھا چلو اتنی خوبصورت اسی بات کی تھی میں ایک شعر کنجوسی نہ کرے ایک شعر اور پڑھتا ہوں. بی بی کا لقب ہے ام ابیہا. خان صاحب آپ کا بیٹا بہت بڑی طریقے سے پھر پردہ اٹھانے لگا ہے. ام ابیہا لوگ سمجھ دیں اس کا مطلب کیا ہے اپنے باپ کی ماں. خان صاحب لوگ سمجھتے ہیں کہ شیعہ پاگل ہیں سیدان واقعے نے اپنے باپ دی ماں. آؤ میں تمہیں دساں بی بی کی میں اپنے باپ دی ماں ہے. اللہ اکبر سر اٹھاؤ ہلال. ہے لقب اس کا ام ابیہا جو کسی اور کو مل سکانا مصطفیٰ صاحب در پھر پسر بھی مصطفیٰ صاحب کسی کو ملانا اس کا مفہوم میں ایسے کھلا ہے کیونکہ شبیر بھی مصطفیٰ ہے. او میں صدقے او میں صدقے نہ ہاتھ دکھا رہے ہوئے یہ ہاتھ کسی کے محتاج نہ ہو. فاطمہ مصطفیٰ کی زبا ہے. اوئے ہوئے فاطمہ مصطفیٰ کی زبا ہے فاطمہ زبا ہے
زمانہ آپ کو سلامت رکھے. فاطمہ مصطفیٰ کی زباں ہے. امام زمانہ سلام. آئے آئے مولا آپ کو سلامت رکھے. امام زمانہ جی جی آپ کی دعائیں ہیں. جی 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 اچھا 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 اے جبینِ مصطفیٰ کتنے سجدوں کا سلا ہے. بابا جی آ گئے. بسم اللہ بابا جی. ڈو قصیدہ میں اور پڑھ سا. آپ کی پسندیدہ شخصیت. جی جی بالکل. مولا سلامت رکھے. ساڈے باپ دی جگہ تے بابا زرغام شاہ صاحب. ان کا آنا ہی میرا جانا ہے. اچھا چلو ٹھیک ہے. اچھا اچھا نہیں وہ جھنگ سے آیا ہے. بابا جی قصیدہ میرا دل ہے اس موسمہ دا سناوا. میرا پسندیدہ قصیدہ ہے خان صاحب. میرا پسندیدہ قصیدہ اس موسمہ کا پڑھوں جس سے پیرا تھلے علی بادشاہ دی جنت ہے. آیا ہایا میرا دل ہے جناب فاطمہ بنت اسد پاک کا قصیدہ سناؤں. لیکن ایسے نہیں جو پیچھے میرے بھائی بیٹھے ہیں چاہے ان کو سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی. میں چار لائنیں قبلہ پڑھ کے چیک کروں گا کون کون علی بادشاہ کی اماں کی عظمت سننے کے موڈ میں بیٹھا ہے کہ دنیا میں اپنے آپ کو مرکز بنا لیا, سدرہ کی سلطنت کو سہن میں بچھا لیا, مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر کعبے نے اپنے چہرے پہ پردہ گرا لیا. صدقے جاواں آپ کی سلامتی ہو. مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر کعبے نے اپ کل حج ہے چلے چار لینے آپ کی نظر کرتے ہیں. حاجی کعبے دا طواف کر رہے ہیں. کعبہ دا کیوں پھر رہا ہے میرے گرد گھوم گھوم کر, کیوں پھر رہا ہے میرے گرد گھوم گھوم کر, لے مرتضیٰ کا نام یہاں جھوم جھوم کر. اور بندہ سیرا لاوے گا مولا جانے تھے بندہ جانے. حاجی کعبہ دا کیوں پھر رہا ہے میرے گرد گھوم گھوم کر, لے مرتضیٰ کا نام یہاں جھوم جھوم کر. کعبہ دا لمحوں میں بت قدی سے کعبہ بنا ہوں میں, پاؤں علی کی والدہ کے چوم چوم کر. اوئے ہوئے پاؤں علی کی والدہ کے چوم چوم کر. قصیدہ جناب فاطمہ بنت اسد پاک کا مصرع ثانی پڑھ کے چیک کریں گا اس سے کتنے شعر پڑھنے, کیونکہ مزین بھائی یہ میرا پسند کا قصیدہ ہے. کعبے میں جو آئی ہے کعبے میں جو آئی ہے کعبے میں جو آئی ہے ممنون خدائی ہے. ہائے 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 صدقے نہ ہتھاں دی خیر ہوئے. کعبے میں جو آئی ہے ممنون خدائی ہے, اے بنت اسد تو نے توحید دکھائی ہے. ہائے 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 خدا دی قسم علی بھائی مول پا چھڑیا میری تھکاوٹ لے گئی. کعبے میں جو آئی ہے ممنون خدائی ہے, اے بنت اسد تو نے توحید دکھائی ہے. عین اللہ کہوں اس کو وجہ اللہ کہوں اس کو, تصویر خدا کی ہے جو تو نے اٹھائی ہے. سارے بولو سارے بولو. خیر ہوئی امام زمانہ سلام. میں پڑھنا نہیں سی شعر لیکن ایڈا لمبا اور وڈا نعرہ سن کے
شیر اتھے بندا ہے بابا جی تواڈے بیٹے آیت الکرسی تو لفظ لے آئے ولا نوم خان صاحب اس کا مطلب کیا ہے نہ نیند آنا نہ اونگ آنا یہ صفت کس کی ہے بولو فرنٹ والے بولو کس کی صفت ہے اللہ رب العزت ہوں جس بندے سر لایا میں اگلی مجلس تک میاں والی تک دوڑ دے افسوس کر دے جانا ہے اللہ اکبر بی بی پتر نو چاہ کے لوری ڈیوڑا شروع کی تھی بی بی علی بادشاہ دے پاس سڑے کے کیڑی گل کیتی ائی میرے لگتے جی کریا بھی سو بھیجا بڑی دور سا میرا ہے ولا نام سا بچپن میں ہی انداز کیوں تیرا ہے ڈھیلا نارا لوائے ڈھیلا نارا لوائے ڈھیلا ایک باری پھر لوا دے ایک منٹ ذرا ہوں تو ہاں کہ روشن ہوا ہے کعبہ مولا کے نور سے ان کے پاؤں بلند ہے موسیٰ کے طور سے فرصتوں سے بنا کے علی کی شکل خدا نے اپنے آپ کو دیکھا غرور سے آئے آئے صدقے انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے میں صدقے جاوا اللہ اکبر مزین بھائی قصیدہ ہن شروع کر لگا قصیدہ اب شروع کرنے لگاؤں خدا دی قسمیں قصیدہ ہن شروع کر لگا اے تے نے مینو چھیڑیا تے میں شیر پڑھ چھڑیا اس سے چار پانچ شیر تو اڈا معیار سماعت ودھ جانا میں زبانی شیر پڑھ دے جانا بی بی پتر نو چاہ کے تسی ہاتھ کھولو میں شیر پڑھا اللہ دا شکر ادا کیتا ہے بی بی اللہ رب العزت پاس سے دیکھ کے کیڑی گل کیتی خالق کا کارو جتلا ادا وہ شکر بھی تھوڑا ہے آغوش میں پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے صدقے صدقے آئے ہائے ہائے آئے ہائے ہائے صدقے جاوا باقر شاہ صاحب بہت شکریہ زندگی ہوئے مولا آپ کو سلامت رکھے قبلہ میں ماں بیٹے کی محبت بتانے لگا ہوں ہائے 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 جی پھر پڑھ دیں بی بی اللہ دا شکر ادا کر کے کیڑی گل کیتی خالق کا کروں جتنا ادا وہ شکر بھی تھوڑا ہے آغوش میں پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے بی بی فرما رہے ہیں جی چاہے تجھے دیکھوں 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 اور وقت یہ تھم جائے ہائے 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 جی چاہے تجھے دیکھوں اور وقت یہ تھم جائے عین اللہ سے لینو نے میری نیند چرائی ہے اوئے ہوئے ہوئے آپ کی سلامتی ہو اے ہاتھی مامے زمانہ دے قدمہ تلا کر جی چاہے تجھے دیکھوں اور وقت یہ تھم جائے عین اللہ سے لینو نے میری نیند چرائی ہے صدیقی صاحب تسی مینوں ذرا بھی نہیں داد دیتی ایتھے آؤ نا کول میرے نا نا ایتھے آؤ اے اج ویکھن دیندے نے کہ نہیں دیندے کاش اج آپ کے بیٹے منظر مہندی کے پر ہوتے میں پرواز ہو کے لنگا ہاؤس اس پنڈال دے وچ عظمت جناب فاطمہ بنت اسد پڑھدا جس بندے ہن انج کیتا بی بی جانے تے بندہ جانے سر اٹھاؤ حلال بہت بڑیا سترا پڑھ لگا آغوش طہارت میں تیری یہ کیسا ولی آیا
داد ہے، یہ داد ہے حقیقت کی، یہ داد ہے حقیقت کی۔ یہ جنت ہے، سارے بول، سارے بول، ہائے ہائے، یہ حج واسطے گئے نا، جس محبت سے مقدر قبیلہ پڑ رہا ہے اتنی محبت سے نعرہ لگائے گا جو وہ من کی مراد پا جائے گا۔ نعرہ ہائے علی، اوئے ہوئے ہوئے، اتنی لائن اگلی محبت سے سنانے لگا ہوں، میری پسندیدہ لائن ہے۔ مزین بھائی پورا قصیدہ ایک پاس ہے، میری لائن ایک پاس ہے، سر اٹھاؤ حلال یو۔ آنکھوں سے طہارت میں تیری یہ کیسا ولی آیا، واجب ہوئے سجدے ادھے جس جا پہ علی آیا، احرام جو باندھے ہیں طواف جو جاری ہے، یہ حج تیرے بیٹے کی بس منہ دکھلائی ہے۔ او ہو ہو، یہ ہاتھ سلامت رہے، یہ ہاتھ سلامت رہے، سارے بولو حیدر حیدر۔ جی بہت بہت شکریہ ماجد، آپ کی سلام، پھر بڑھئے، پھر بڑھیں، پھر بڑھ دے، بسم اللہ سر، بسم اللہ، بسم اللہ سر، بسم اللہ سر، صدقے جاواں، ہائے میں صدقے، اچھا جی بسم اللہ کہہ رہا۔ آنکھوں سے طہارت میں تیری یہ کیسا ولی آیا، واجب ہوئے سجدے ادھے جس جا پہ علی آیا، احرام جو باندھے ہیں طواف جو جاری ہے، یہ حج تیرے بیٹے کی بس منہ دکھلائی ہے۔ امام زمانہ آپ کو سلامت رکھے۔ تین پورے ہو گئے بھیا، راضی ہیں؟ باقر بھائی بہت شکریہ، جی جی میرا گھر ہے، اچھا تسی مار کے لاسو، اچھا بسم اللہ، میں کہا تسی مار کے لاسو، کہتے جی ہاں، بسم اللہ۔ قصیدہ خان صاحب، یہ بھی تبلیغی قصیدہ ہے، آج ملتان لنگا ہاؤس میں قدیمی مجلس اعزاز سے منظر مہدی لاہور سے آیا ہے، کچھ نہ کچھ تو لے کر آیا ہے، ہاں ایسا ہی ہے۔ چلو لکھنؤ بیٹھے ہو، قصیدہ میں بدل دینا ہوں، پہلی نا سنو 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 سنو، تیرے لکھنؤ تو ہنے پتہ نہیں چل جانا۔ نو مالود کے کانوں میں آزان بلا کہنے سے، آئے آئے، نو مالود، نو مالود، نو مالود کا لطف لے بھیا۔ سم میجر پوائنٹ ڈسکس آن ولایت مجلس حسین، ہاں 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 ہاں، میں ولایت کے اوپر چند ہیں جو میں جناب کی نظر پیش کرنا چاہ رہا ہوں، اے واجب نہیں اوجب ہے۔ نو مالود کے کانوں میں آزان بلا کہنے سے، نو مالود کے کانوں میں آزان بلا کہنے سے، نو مالود کے کانوں میں آزان بلا کہنے سے، یہ بچہ پاک ہوتا ہے۔ مزین بھائی تائید کرنے کا شکریہ، تائید کرنے کا شکریہ، صدقے جاؤں، سر اٹھاؤ حلالیو۔ نو مالود کے کانوں میں آزان ملا کہنے سے، نو مالود کے کانوں میں آزان ملا کہنے سے، یہ بچہ پاک ہوتا ہے، یہ بچہ پاک ہوتا ہے،
یہ بچہ پاک ہوتا ہے مکے جانے سے، یہ بدن پر شہر نجف جانے سے، مکے جانے سے یہ بدن پر شہر نجف جانے سے یہ شجرہ پاک ہوتا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، میں صدقے علی بھائی، یہ شجرہ پاک ہوتا ہے۔ صدیقی صاحب، یہ بچہ پاک ہوتا ہے، پڑھیے شعر، ملتان والے تیار بیٹھے ہیں، یہ بچہ پاک ہوتا ہے، یہ شجرہ پاک ہوتا ہے، ملتان والے زرخیز زمین، قبلہ شوکت رضا جیسے شاعر، بہت دیاں خوبصورت ہستیاں، جناب بابا شاہ شمس جیسی ہستیاں اتھے موجود ہیں جنہاں دا کلام پوری دنیا چ پڑھیا جاندا۔ صدقے جاواں، سر اٹھاؤ حلال، لفظ تہاڈے حوالے کرن لگا، بغض علی میں جیلا مر تہمت بن جاتا ہے، ایسے بندے کو ہر بندہ باپ نظر آتا ہے۔ صدقے جاواں، ہاتھی ماوے زمانہ دے قدمہ تے لگن، سر اٹھاؤ حلالیو، بغض علی میں جینا مرنا تہمت بن جاتا ہے، بندے کو ہر بندہ باپ نظر آتا ہے۔ حیدر کے دشمن پہ لعنت کر کے پھر کھانے سے، حیدر کے دشمن پہ لعنت کر کے پھر کھانے سے یہ لقمہ پاک ہوتا ہے۔ ہوئے ہوئے، یہ لکما نہیں، صدیقی صاحب بینک تو ریٹائرڈ ہو گئے نے، انہاں دی فقط دعا چاہی دی، یہ بچہ پاک ہوتا ہے، سمجھ گئے ہو نا، یہ شجرہ پاک ہوتا ہے، یہ لکما پاک ہوتا ہے۔ صدیقی صاحب، اس شعر کے لیے میں نے قصیدہ شروع کیا، خان صاحب بہت بڑی تبلیغ ہے اس شعر میں، ادھر بولنا واجب نہیں اور جب ہے، بھائی جان بہت بڑی تبلیغ ہے، شیر مزین بھائی پڑھنا واجب نہیں اور جب ہے، سر اٹھاؤ حلالیو، ہوتی ہے با شرف نماز خوشو جلی ہوتا ہے، اپنا چہرہ دیکھتا ہے وہ جن میں علی ہوتا ہے۔ کتھے لے جانی جداد، کتھے لے جانی جداد، اوئے ہوئے ہوئے، سارے بول، صدقے جاوا، سر اٹھاؤ حلالیو، ہوتی ہے با شرف نماز خوشو جلی ہوتا ہے، اپنا چہرہ دیکھتا ہے وہ جل میں علی ہوتا ہے، تشہد میں او نام علی کا تو کعبے کی طرح، تشہد میں نام علی کا تو کعبے کی طرح یہ سجدہ پاک ہوتا ہے۔ امام زمانہ آپ کو سلامت رکھے، سیدہ سلامت رکھے، چاچا جی مینوں شیر پڑھن تے مجبور کر چھڑیا، بندہ بندہ نہیں عقیدہ بولے گا، اگر عقیدہ میرے نال میچ کر گیا پھر تمبو اڈ جانا ہے، ہاں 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 ہاں، اگر میچ کر گیا، پرواز کر گیا، مومن مردہ نہیں منتقل ہوندا ہے، خان صاحب مومن منتقل ہویا قبر چ، قبر پکار اٹھی، مولوی صاحب تلقین پڑھنا شروع کی تھی نا جدو، مومن منتقل ہے مزین بھائی قبر چ، مولوی صاحب تلقین پڑھنا شروع کی تھی، قبر پکار اٹھی، قبر پکار پکار کے مولوی صاحب دے پاس ریکے گڑے گال کیتی آئی، آزانوں کی گونج میں شام کیوں ہے در کرتے ہو، لازم اگر نام نہیں تلقین میں کیوں پڑھتے ہو۔ کتھے لے جانی جداد، کتھے لے جانی جداد، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، اے
ऐसे नहीं तो मैं हाथ उठा के बोलो बोलो लीलाल कालंदा जिंदगी वे सिर उठाओ हलालियो आजानों के गूंज में शामिल क्यों है दर करते हो लाजम कर ये नाम नहीं तलकील में क्यों पढ़ते हो कफन हो करबल का और उस पे नाद अली लिखने से कफन हो करबल का और उस पे नाद अली लिखने से ये कमरा पाक होता है आपकी सलामती मुजयन भाई अभी इनका प्यार देखे अगला शेर मैंने शुरू किया ये एक शेर पाकिस्तान में नहीं पढ़ा लेकिन आज मैंने पढ़ा है लये में बहुत पजीरा मी ये मैंने शेर लंदन में पढ़ा उसके पाकिस्तान में पढ़ा ही नहीं आज ही शुरू किया मुझे पता है आज तेरी नजर कर लगा पानी ना होवे वजू किस ना कर दे तयम्मम करते हैं ना तयम्मम किसे करते हैं मिट्टी से मिट्टी का बाप कौन है बोलो हो अकीदा जैसा मैं मिट्टी का बाप कौन है अली बादशाह अबू तुराब कौन है अली बादशाह हूं शेर मैं कल्या पढ़ना फिर इन्हें नूर लावांगा वेखांगा चेक करांगा किस किस की तवज्जो मेरे साथ में लई है सिर उठाओ हलालियो मट्टी से करते हो तयम्मम मट्टी पे सजदा है मट्टी का है बाप अली क्यों बाप से तू जलता है ओ हो सदके सारे बोलो हद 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 सदके जावा आए हाय हाय सदके जावा सिर उठाओ हलालियो मट्टी से करते हो तयम्मम मट्टी पे सजदा है मट्टी का है बाप अली क्यों बाप से तू जलता है जो बेटा ना भूले अपना बाप नमाजों में भी जो बेटा ना भूले अपना बाप नमाजों में भी वो बेटा पाक होता है जी इंशाल्लाह गदीर इंशाल्लाह शाह शम्स 10 से 11 इंशाल्लाह हाजिरी होगी जी जी बिस्मिल्लाह भाई बरामदगी है फिर इंशाल्लाह मौला जिंदगी जी माँ जी अच्छा मौला इमाम ज़मान अलैहि सलाम जी जी मौला तमाम अज़ादारों को सलामत है जी ठीक है जी जी ठीक है मौला तो आपको सलामत रखे थोड़ा मुसाइब पढ़ लें अच्छा भेड़ आई है फिरा दी लाश थे मेरा घर है इतने मैं कोई जाकरी नहीं विखानी अलीदा मेरा प्यार है खान साहब दी मौला जिंदगी दराज हो गए दूसरी जिंदगी दराज खान साहब इंज हाई हूँ पिन्नन का टाइम है हूँ मंगन का टाइम है मुजयन भाई इंज हाई अपन कोड़िया दे नाल भिरा दी लाश तो पत्थर हटाया जिस हाई की तेरी नस्ल आबाद रवे जिस हाई की तेरी नस्ल आबाद रवे बत टुटे नेजे हटायास तेरी हाय तो सदके तेरी हाय तो कुर्बान खान साहेब टुटे नेजे हटा के बीबी रो के आंदी हुसैन मैनू दस अज मैं तेनू क्या आके रोवां हाय इंज करी जिवें कोई किसे जवान दा जनाजा पे उठदा होवे मैं तेनू क्या आके रोवां मज़लूमे करबला दी लाश हली लाश आवाज आई भेंट मैनू रईसे मदीना आके रो भेड़ में नवाबे करबला खेरो हूं हाय करे नवाबे करबला का नाम आए भेड़ फिरा दे पासे नेकी हुसैन उठ के वेख दसाई नवाबा दियां भेड़ा इंजां दियां
جس ہائے کیتی تیری نسل آباد رہے۔ اللہ کرلا کے رونا سیدہ قبول، کرلا کے رونا سنت سجاد ہے، ہائے کر کے رونا سنت سجاد ہے۔ حسین اٹھ کے ویک تا سہی، نوابا دیاں بھیڑا بہت بڑھ گیا، بہت بڑھ گیا۔ میرے بعد میرے بزرگ ذاکر ہیں، میرے باپ دی حیثیت رکھ دے، کوئی ہو رویا میں لمبا مصحف پڑھا، میں بی بی دی خیرات ہے میرے اتنا سجدہ دیاں دعاواں، لیکن آج میں لمبا مصحف نہیں پڑھنا۔ کتاب قاتل خنجر دا مو زخمی، ہائے تکرو، ہائے تکرو، ہائے تکرو، خدا دی قسمیں بڑی روحانیت ہے مجلس۔ تے مقتول دے کول کھلو کے آکھے ساڈی اپا سکمر دریا تو میرے خنجر کو آکے، صدقے صدقے، جی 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 جی، ہاتھ لا بول جی۔ خان صاحب ضروری نہیں کہ اٹھ کے ماتم ہوئے تو مصاحب ہوندا ہے، دیکھو ہر چشم پرنم ہے، بچے بھی بزرگ بھی رو رہے ہیں، میری ماواں بہنیں بھی کرلا کے روندیاں پئیاں، میں حسین دا ذاکر باوضو تہاڈے پتر دی حیثیت رکھدا، میں تہانوں مبارک دینا، دوویں ماواں دھیاں تہاڈیاں مہمان بن گئیاں۔ کیتا قاتل خنجر دا مو زخمی، تے مقتول دے کول کھلو کے آکھے ساڈی عباس کمان دریا تو میرے خنجر۔ مزین بھائی اگلی لائن تے مصاحب ہو جانا ہے، ملا ہسس کے آندا ہے میں لٹنا ہے پرکا، ہائے زین بدا تیرے قتل تو فارغ۔ کر لو ماتم، کر لو ماتم، اگلے سال روسی بڑی روحانیت، بڑی روحانیت۔ بڑی روحانیت۔ ایک مین میں اپنی ماما بہنیں کام کرنا چاہ رہا ہوں، جنہاں دیا مشکل ترین دعاواں قبول نہیں ہوں دیاں، حسین دے اس دھی دا صدقہ پن لویا ہے، اگر نہ قبول ہون تو اڑے ہاتھ ہوسن میرا گریبان ہو سی۔ خان صاحب بھین بھرا دی لاش تے کیویں آئی ہے؟ آج تانوں دساں لنگا ہاؤس دے وچ آزاداری کرن والے ہو، چار سال دی دھی پیو دی لاش تے کیویں آئی ہے؟ نکے نکے ہاتھ پیو دے سینے تے رکھیا سی، جڑا پہلا وین کیتا ہے فقط ہائے کر دے بھی۔ اکھ کھول بابا، کچھ بندے ہائے نہیں کیتی، کچھ بندے ہائے نہیں کیتی، میں کہ مشکل ترین دعا دل وچ رکھ کے بھوی اگر نہ قبول ہوئے۔ اکھ کھول بابا، کچھ بول بابا، ٹپیاں چو لک دی میں بڑی اوکھی آئی۔ صدقے صدقے، اللہ کرلا کے رونا سیدہ قبول کر، اللہ ہائے کر کے ماتم کر کے رونا سیدہ قبول۔ جی جی بابا، جی بابا، لکھواری لکھواری، ہاتھ نہ بولو، نکلے کے ہاتھ پیو دے سینے تے رکھ کے باکر شاہ صاحب، بی بی رو کے آدھی اکھ کھول بابا، کچھ بول بابا، ہن ہائے کری، شمر تو ڈر دی میں بڑی اوکھی آئی۔ صدقے، رو رو کے آدھی بابا دیکھتا سہی، میرے کان بھی زخمی، میرے ہاتھ بھی زخمی، دھم رات پئی ہائی میں تینوں گھننے آئی۔ رو رو کے آدھی بابا دیکھتا سہی، ہر پاس دھوئے لبدانا تھی، تیری بھین ڈر گئی میں تینوں دسنے آئی۔ وما علینا الا البلاغ۔